अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। मैं हूं आपकी होस्ट प्लस दोस्त रमशा खान और मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं आपके मोस्ट फेवरेट नॉवेल अपना बनाने की एक और बहुत ही मज़ेदार धमाकेदार सी एपिसोड। और सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप लोगों ने एपिसोड 18 पे बहुत बहुत अच्छा रिस्पांस दिया। थैंक यू सो वेरी मच। वैसे मुझे लगा था कि 3-4 दिन तो आप लोग लगा ही देंगे 4K व्यूज़ का टारगेट कंप्लीट करते हुए, लेकिन आप लोगों ने तो मुझे हैरान कर दिया भाई। एक ही दिन में 4K व्यूज़ कंप्लीट। थैंक यू सो वेरी मच। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आज की एपिसोड भी पसंद आएगी। इसको शुरू करते हैं, मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि जैसे ही हमारे चैनल पर कोई भी नई वीडियो अपलोड हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो आइए मिलकर पढ़ते हैं आज की ये धमाकेदार सी एपिसोड। अपना बना ले, रिटन बाय सीमा शाहिद, एपिसोड 19। दादी को सरप्राइज देंगे, वो हमें यूं अचानक से देखकर बहुत खुश होंगी। यूसुफ की बात सुनकर अनाफिया उसके लाए हुए ड्रेसेस में से लिबास मुंतखब करके तैयार होने लगी। फिरोजी रंग की लंबी मैक्सी पहनकर उसने अपने शहद रंग बालों का ऊंचा सा मेसी सा जूड़ा बनाया, जिसमें से कुछ शरारती लटें निकलकर उसके चेहरे के गिर्द दिलकश सा हाला बना रही थी। ये लो तुम्हारा ज्वेलरी बॉक्स। यूसुफ अपने सूट केस में से एक भारी जड़ाऊ ज्वेलरी बॉक्स निकाल कर पलटा और अनाविया को देखकर ठटक कर रुक गया। उसकी हेज़ल ब्राउन आंखों में अनाविया को देखकर सताइश उभर आई थी। ब्यूटीफुल। उसने नज़दीक आकर ज्वेलरी बॉक्स मेज़ पर रखकर अनाविया के चेहरे के गिर्द हाला बनाती हुई लटों पर फूंक मारते हुए एक पुरजोश शरारत की। यूसुफ, आप? वो लरस कर पीछे हटी। क्या हुआ जाने यूसुफ? वो अनजान बनता हुआ पूछ रहा था। आप मुझे तंग कर रहे हैं। वो रूहानसी हुई कि रात से अब तक यूसुफ ने उसे अपनी भरपूर तवज्जो का निशाना बना रखा था। अच्छा बाबा, कुछ नहीं कहता। तुम जल्दी से ये ज्वेलरी पहनो, फिर चलते हैं। वैसे, वो रुका, अगर तुम्हें तंग नहीं करूँगा तो मेरी परी कहाँ से आएगी? पापा की परी, जवाब दो। वो गंभीर जज्बों से पुर लहजे में सवाल कर रहा था, जिस पर अनाविया अपनी घनी सुनहरी पलकें झुकाकर रह गई। रेडी हो जाओ, नहीं करता अब कुछ। वो उसे छोड़कर पलट कर जाकर सोफे पर बैठ गया। उसके जाने के बाद अनाफिया की जान में जान आई और आईने में देखते हुए अपने बाल सेट करके उसने पास रखा यूसुफ का दिया ज्वेलरी बॉक्स खोला। बॉक्स में कई तरह के टॉप्स, बालियां, अंगूठियां और नेकलेस मौजूद थे। ये यूसुफ की मरहूमा माँ का बॉक्स था, जिसमें सब ही कीमती जवाहरात थे। वो बाकी सब भारी ज्वेलरी की निस्बत हल्के इयररिंग निकाल कर कान में डालकर हुक बंद करने लगी थी कि पीछे से यूसुफ ने आकर उसके हाथ से झुमके नुमा इयररिंग्स लिए और बड़े इन्हमाक से उसे बारी बारी दोनों कानों में पहनाकर उसने बॉक्स में से चेन उठाकर आईने में नजर आते अनाफिया के दिलकश अक्स को देखा, जिस पर उसकी कुर्बत के रंग वाज़े थे, जो पहली रात की दुल्हन की तरह शर्माई घबराई सी नजरें झुकाए खड़ी थी। अब तुम्हारा शर्माना बनता भी है, वो बेसाख्तगी से कहता हुआ उसके सुर्ख पड़ते गाल छू गया। यूसुफ, अनाविया के लब हिले। अनाविया के गुलाबी लरसते लबों को यूसुफ ने बगौर देखा और बिना कुछ कहे उसे गोल घुमाता हुआ अपनी दस्तरस में लेता उसके गुलाबी लबों को अपने मर्दाना लबों की सख्त गिरफ्त में जकड़ता उसे खुद में समोता चला गया। काफ़ी देर बाद उसने अनाफिया को आज़ादी बख्शी और मेज़ पर रखे ज्वेलरी बॉक्स की तरफ मतवज्जा हुआ। उसमें से एक जड़ाऊ नेकलेस मुंतखब करके वो पलटा और गहरे गहरे सांस भर के खुद को नॉर्मल करने की कोशिश करती हुई अनाफिया को देखकर मुस्कुराता हुआ उसके पास आया और उस नेकलेस को
बड़ी तवज्जो से उसकी सुनहरी दमकती हुई नाजुक सी गर्दन की जीनत बनाकर उसे बगौर देखने लगा, जो सज सी गई थी। लड़की, तुम मुझे देर करवा रही हो। यूसुफ सफ़ीर ने खुमार आलूद लहजे में उसे फिर से अपनी गिरफ्त में लेने की कोशिश की, पर वो तेज़ी से दूर हुई। दादी दादी इंतज़ार कर रही होंगी। अनाफिया ने उसके जज्बात पर बंद बांधने की अपनी सी कोशिश की थी। तो किसने कहा था कि इतनी अच्छी लगो तुम? अब अगर मेरा दिल तुम्हें छूने को बेकरार हो रहा है तो ये सरासर तुम्हारा कसूर है। वो देर होने का सारा इल्ज़ाम उसके सर पर डाल गया था, जिस पर वो उसे घूर कर रह गई। ओके, नाराज़ मत हो, चलते हैं तुम्हारी दादी सास से मिलने। वो हंसता हुआ आगे बढ़ा, अनाफिया का हाथ थामा और उसे साथ लिए अपार्टमेंट लॉक करके बिल्डिंग से बाहर निकल आया, जहाँ नीचे पार्किंग में उसकी गाड़ी खड़ी थी। आधे घंटे बाद वो अजरा बे के शानदार महलनुमा मकान के बाहर मौजूद थे। यूसुफ की गाड़ी देखते ही दरबान ने ताज़ीम देते हुए बड़ा गेट खोल दिया था। गाड़ी अंदर लाकर साइड पर रोककर यूसुफ नीचे उतरा और घूम कर आके अनाफिया की साइड का दरवाज़ा खोला। मेरी ज़िंदगी मेरे घर में खुशामदीद मिसेस यूसुफ सफ़ीर, उसने दिलकशी से बोलते हुए अनाफिया के आगे हाथ फैलाया तो वो मुस्कुराती हुई उसकी चौड़ी हथेली पर अपना नाजुक हाथ रखती हुई गाड़ी से नीचे उतरी। वो उसे साथ लिए एक राहदारी से गुजरता हुआ अंदर रिहायशी हिस्से की तरफ आया, जहाँ एक बड़ा सा आबनूसी दरवाज़ा था। यूसुफ ने दरवाजे पर लगी इतलाई घंटी बजाई। कुछ सेकंड बाद कदमों की चाप सुनाई दी और फिर दरवाज़ा खुला। अल्लाह का शुक्र, आप आ गए यूसुफ सफ़ीर बे। दरवाज़ा खुलते ही सुल्ताना का परेशान सा चेहरा सामने नजर आया। सुल्ताना बे, सब ठीक तो है? आप इतनी परेशान क्यों हैं? दादी ठीक हैं? यूसुफ परेशान हो गया तो सुल्ताना ने दरवाजे के आगे से हटते हुए उन्हें अंदर आने का इशारा किया। वो इतनी परेशान थी कि अनाफिया को उन्होंने नोट ही नहीं किया था। अजरा बे ठीक हैं, कम से कम आज दोपहर तक तो वो ठीक ही थी। जब सुल्ताना की बोलते बोलते यूसुफ के पीछे खड़ी अनाफिया पर नज़र पड़ी और वो चुप हो गई। आप कहना क्या चाहती हैं? क्या वो बीमार हैं? अब कि यूसुफ संजीदा हुआ। इससे पहले कि सुल्ताना कुछ कहती, पीछे से अजरा बे की ऊंची आवाज़ आई। यूसुफ, एनी, मेरे बच्चे, क्या तुम आए हो? वो राहदारी में खड़ी थी। उन्हें देखकर यूसुफ अनाफिया का हाथ थामे तेज़ी से उनकी सिमत बढ़ा, जो उन दोनों को देखकर अपने कमज़ोर बाजुओं को फैला गई थी। कैसी हैं आप? यूसुफ ने झुककर अकीदत से उनकी पेशानी पर बोसा दिया। आपकी तबीयत कैसी है? कोई दर्द या तकलीफ़ तो नहीं? वो परेशानी से पूछ रहा था। ये फजूल की बातें छोड़ो, मुझे तुम दोनों को देखना है बस। उन्होंने यूसुफ को प्यार से घुरका और फिर उन दोनों का जायज़ा लेने लगी। अनाफिया के फूले फूले सुर्ख गाल, शर्म से झुकी निगाहें और चेहरे पर छाई खुशी, उस पर यूसुफ ने जिस तरह गैर महसूस अंदाज में उसे कमर से थामा हुआ था, वो सब उनकी ज़रीक निगाहों ने जांच लिया था कि इस तरह मालिकाना अंदाज में सिर्फ वो मर्द अपनी औरत को थामते हैं जो अपनी औरत के इश्क में होते हैं, उसे अपनी प्रॉपर्टी, अपनी निस्फ बेहतर समझते हैं, जिस पर वो अपना हक रखते हैं। और यूसुफ के अंदाज में मालिकाना अंदाज, मोहब्बत सब नुमाया था। एनी बेटी, दादी से नहीं मिलोगी? वो प्यार से बोली तो यूसुफ ने अनाफिया की कमर से अपना हाथ हटाया। वो झिझकते हुए आगे बढ़ी और उनके गले लग गई। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत नूर उतरा है तुम पर। अजरा बी ने उसका चेहरा थाम कर उसके दोनों गालों को चूमा तो वो शर्मा गई। यूसुफ बड़ी दिलचस्पी से
اپنی دادی اور بیوی کا ملاپ دیکھ رہا تھا۔ دادی کیا سارا پیار ادھر ہی کریں گی؟ اندر چلیں، یہ رات بھر سوئی نہیں ہے، اسے کچھ کھلا پلا کر سونے بھیج دیں۔ وہ شرارت سے اناویہ کو آنکھ مارتا ہوا ان کے نزدیک آیا تو انہوں نے اسے بھی اپنے بازوؤں میں بھر لیا۔ دادی اندر چلیں، وہ نرمی سے ان سے الگ ہوا۔ یوسف، وہ عذرا بے جو ان دونوں کو دیکھ کر سب بھول گئی تھیں، اچانک سے پریشان ہوئی۔ جی دادی، اس نے نرمی سے پوچھا۔ یوسف، وہ اندر، وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر اناویہ کی موجودگی سے گھبرا رہی تھی۔ جی دادی بولیں۔ یوسف نے آگے بڑھ کر ان کے بڑے ہاتھ تھامے۔ یوسف، تم دوسرے دروازے سے بہو کو اپنے کمرے میں لے جاؤ، میں… وہ بات کر رہی تھی کہ پیچھے سے ایک دھیمی بھرائی ہوئی نسوانی آواز نے ان کی بات کاٹ دی۔ یوسف ڈارلنگ، میں تمہارے لیے واپس آ گئی ہوں۔ ایک سرخ بالوں والی دراز قد حسینہ جس کی گہری نیلی آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوئی تھیں انہیں دیکھ رہی تھی۔ تاکہ تم ہمارے بچے کو اس کے باپ کا نام دے سکو۔ وہ ایک ٹرینڈ ڈانسر تھی۔ بڑی ہی نزاکت سے وہ چلتی ہوئی ان کے نزدیک آ رہی تھی اور اسے دیکھ کر یوسف کے ماتھے کی رگیں تن گئی تھیں۔ اناویہ کی کمر پر موجود اس کے ہاتھ کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی تھی۔ وہ لڑکی یقیناً نیہر تھی۔ اس کے نزدیک آنے پر یوسف نے ایک قدم آگے بڑھ کر اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے خود سے نزدیک کر کے گلے سے لگایا تھا۔ نیہر کے قیمتی پرفیوم کی مہک چاروں طرف پھیلی تھی اور ان دونوں سے تھوڑا پیچھے ساکت کھڑی اناویہ ہاشم سلطان اپنے شوہر اور اس کی ایکس کی ری یونین دیکھ رہی تھی۔ اسے تو یہ بھی علم نہیں تھا کہ یہ لڑکی، جو ترکی کی ایک مشہور ماڈل اور ڈانسر تھی، اس کے شوہر کی پہلی بیوی تھی یا گرل فرینڈ۔ وہ تو کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ زندگی میں پہلی بار اس نے جانتے بوجھتے ہوئے دھوکہ کھایا تھا۔ وہ نیہر کے بارے میں جانتی تھی، پھر کیسے اسے بھول کر وہ یوسف سفیر کے نکاح میں آ کر اپنا سب کچھ اس کے حوالے کر گئی۔ کیا وہ سچ میں اتنی بے وقوف، اتنی کمزور تھی؟ اناویہ کا سر سوچ سوچ کر چکرانے لگا تھا۔ اسے خود پر بے ہوشی سی طاری ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ قبل اس کے کہ وہ لڑکھڑا کر گر جاتی، اس نے خود کو ہمت کر کے سنبھالا۔ جب باپ دھوکہ دے سکتا تھا تو یہ تو پھر بھی شوہر تھا، بس ایک دن پرانا شوہر۔ اسے اس سب سے اب خود کو نکالنا تھا۔ یوسف سفیر، دراز قد، وجیح پرسنالٹی کا حامل، خاصا ڈیشنگ ترک رئیس زادہ، جو بلا شبہ سونے کا چمچ منہ میں لے کر پیدا ہوا تھا۔ اس کی ہیزل براؤن شارپ آنکھیں اور ان پر گھنی پلکیں، سفید رنگت اور کتابی چہرے پر گھنا شیو، دیکھنے والے اسے دیکھ کر مبہوت رہ جاتے تھے، اور اس پر اس کا اکھڑ مغرور انداز۔ وہ اپنے آپ میں، اپنے کام میں مگن رہنے والا انسان تھا، اور ایسا ہرگز نہیں تھا کہ اس نے ایک بورنگ زندگی گزاری ہو۔ اس کی ماضی میں کئی گرل فرینڈز رہی تھیں، اور اس روز وہ بے انتہا پریشانی میں فرانس سے استنبول پہنچا تھا کہ اس کا واحد خونی رشتہ، اس کی دادی عذرا بے نے اس کی شادی کی خوشی میں ایک عشائیہ ارینج کیا تھا جس میں شہر کے سارے رؤساء، صحافی، میڈیا کے لوگ انوائٹ تھے۔ اس رات اس کی پریشانی کو دور کرنے اناویہ ایک رحمت کے فرشتے کی طرح اس کی زندگی میں شامل ہوئی تھی۔ وہ پہلی نظر میں ہی اسے جانچ گیا تھا، اس لیے اسے ساتھ لیے الاسکا میں اپنے ماں باپ کے کیبن میں چلایا تھا، جہاں آج تک اس کے سوا کوئی نہیں آیا تھا۔ الاسکا میں اسے اناویہ عرف اینی کو نزدیک سے پرکھنے کا موقع ملا۔ وہ کھانے پینے کی شوقین، بچوں سے پیار کرنے والی ایک خوبصورت دل کی مالکہ تھی۔ وہ اسے پسند کرنے لگا تھا۔ اسے اناویہ میں اپنی ماں کی جھلک محسوس ہوئی تھی۔
وہ بالکل اس کی ماں کی جیسی عادتوں کی مالک تھی، پر محبت کے جذبوں سے انجان تھی۔ جبھی تو اس کی آنکھوں کے بدلتے رنگ نہیں پہچان سکی تھی۔ اور جس رات ان لڑکوں کا گروپ ان کے کیبن میں مہمان ہوا، وہ رات اس کا سب کچھ لے گئی۔ اسے شدت سے احساس ہوا تھا کہ وہ انافیہ کے گرد اپنے سوا کسی کا سایہ بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ پھر بھی اس نے انافیہ سے دور رہنے کی کوشش کی، مگر ناکام رہا، اور بہت سوچ بچار کر کے کہ اپنے بڑھتے امڑتے جذباتوں پر اب وہ قابو نہیں رکھ سکتا، وہ انافیہ کو پرپوز کر گیا تھا۔ لیکن پرپوز کرنے سے پہلے ہی اس نے انافیہ کو صاف الفاظ میں وارن کیا تھا کہ نہ وہ اس کے ماضی کے بارے میں جاننا چاہتا ہے اور نہ ہی وہ اسے اپنے ماضی کے بارے میں بتانا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ اور انافیہ اپنا پاسٹ بھلا کر آگے بڑھیں، اپنی دنیا بسائیں۔ مگر ماضی بھی بھلا کبھی پیچھا چھوڑتا ہے؟ ڈونٹ ٹیل می کہ تم پریگننٹ ہو، اس نے اپنے گلے لگی نیہر کو دور کرتے ہوئے بلا کے سخت اور سرد ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ انافیہ کو یوسف کی بات سن کر ایک بار پھر چکر سے آتے محسوس ہوئے تھے، مگر شکر ہے عذرا بے نے اس کو کسی قیمتی متاع کی طرح اپنے کمزور ہاتھوں سے بازو سے تھام کر رکھا ہوا تھا۔ ویل، اپنے حلق کو تر کرتی ہوئی نیہر اس سے دور ہٹی، اور کچھ اس ادا سے اس نے خود کو گھمایا کہ اس کا پرفیکٹ سانچے میں ڈھلا فگر اور نیم عریاں لباس سے جھلکتی ہوئی اس کی ساری رعنائیاں اور خوبصورتی یوسف کو واضح نظر آئے۔ میرا مطلب کچھ اور تھا۔ میں یہ کہنا چاہتی تھی کہ یاد ہے تم نے کہا تھا کہ جب تم شادی کرو گے تو پھر تمہیں فوری بچے چاہیے ہوں گے، تو میں نے سوچا کہ تمہیں یہ جان کر اچھا لگے گا کہ میں اب تمہارے ساتھ سیٹل ہونا چاہتی ہوں اور تمہارے بچوں کی ماں بننے کے لیے تیار ہوں، یوسف بے۔ وہ جذبوں سے بھرپور لہجے میں اپنے پینٹ ہوئے ناخن سے یوسف کا کالر ٹھیک کرتے ہوئے بات کر رہی تھی۔ تمہاری یہ آفر کافی انٹرسٹنگ ہے، یوسف نے ہنکارا بھرتے ہوئے نرمی سے اس کا ہاتھ اپنے کالر سے ہٹاتے ہوئے جواب دیا، جس پر نیہر کی نیلی آنکھوں میں تفاخر ابھرنے لگا۔ ظاہر حسن بذات خود ایک بہت بڑی دلیل ہے، اور یوسف تو اس کا بچپن کا ساتھی تھا۔ اس ہالی ووڈ مووی کی لیڈ ہیروئن کے رول کا کیا ہوا جو تمہیں آفر ہوا تھا؟ وہ جذبات سے عاری لہجے میں سوال کر رہا تھا۔ اس کی بات سن کر نیہر نے اپنے سرخ رنگ بال ایک ادا سے پیچھے جھٹکے، یوں کہ اس کا جسم پھر سے یوسف کے سامنے نمایاں ہو گیا۔ وہ جان کر اس کے جذبات جگانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ بھول گئی تھی کہ مقابل یوسف سفیر تھا، جس کے نزدیک حسن و جمال سے زیادہ حسن سیرت اہم تھا۔ وہ رول مجھے سوٹ نہیں کرتا، اس لیے چھوڑ دیا، نیہر مغرور لہجے میں بولی۔ اور تمہیں لگتا ہے کہ مسز یوسف سفیر کا رول تمہیں سوٹ کرے گا؟ ایم آئی رائٹ؟ وہ جذبات سے عاری ٹھہرے ہوئے لہجے میں استفسار کر رہا تھا، جبکہ اس کی ہیزل براؤن آنکھوں میں طنز صاف نظر آ رہا تھا۔ میں نے ہمیشہ سے یہی سوچا ہے کہ تمہاری بیوی کا رول صرف اور صرف نیہر کو سوٹ کرتا ہے۔ مانا کہ ہمارے درمیان کچھ چھوٹے موٹے اختلافات ہوتے ہیں، لیکن وہ کوئی بڑی بات نہیں۔ نیہر کی بات سن کر اور یوسف نیہر کو اتنی دیر سے ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بات کرتے دیکھ کر انافیہ کو اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ دادی، یوسف نے نیہر کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے عذرا بے کو پکارا۔ بولو میرے پیارے پوتے، عذرا بے پیار سے بولی۔ کیا آپ نے نیہر کو ابھی تک اچھی خبر نہیں سنائی؟ وہ اس پر سے نظریں ہٹائے بغیر بات کر رہا تھا۔
میں نے سوچا یہ اچھی خبر تم ہی اپنی دوست کو سناؤ تو بہتر ہوگا، مجھے فضول لوگوں کے منہ لگنے کا شوق نہیں ہے۔ عذرا بے روکھے لہجے میں نیہر کو گھورتی ہوئی بولی۔ کیسی خبر؟ نیہر نے باری باری یوسف اور عذرا بے کو دیکھا۔ ہماری آخری ملاقات کے بعد مجھے اپنے لیے بیوی کا رول نبھانے والی لڑکی مل چکی ہے جسے میں اپنی بیوی بنا چکا ہوں۔ اس کی بات سن کر نیہر کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ منہ تھوڑا سا کھل گیا تھا، وہ شاکڈ ہو گئی تھی۔ یوسف اپنی بات مکمل کر کے پلٹا اور دادی کی طرف دیکھا جنہوں نے مسکراتے ہوئے انافیہ کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیا۔ انافیہ کو نرمی سے ہلکا سا جھٹکا دے کر یوسف نے اپنی سمت کھینچا اور اس کی نازک سی کمر میں ہاتھ ڈال کر دوسرے ہاتھ سے بڑی توجہ سے اس کے سرخ پھولے پھولے گال سہلا کر دلکش انداز میں گویا ہوا۔ ان سے ملو، انافیہ یوسف سفیر، مائی وائف۔ جاری ہے۔ جی تو ریڈرز، کیسا لگا آپ کو آج کا یہ جھٹکا؟ امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اور اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ نیہر صاحبہ آگے کیا کریں گی؟ کیا آسانی سے انافیہ اور یوسف کا پیچھا چھوڑ دیں گی یا نہیں؟ یا چڑیل بن کر چمٹ جائیں گی ان کے ساتھ؟ یہ سب جاننے کے لیے آپ کو انتظار کرنا ہوگا ایپیسوڈ 20 کا، جو کہ اس بار آپ کو ملے گی 5K ویوز کے بعد۔ بھائی 4K ویوز تو آپ بہت جلدی کمپلیٹ کر لیتے ہیں، تو اس بار جو ہے نا ٹارگیٹ 5K ویوز کا ہوگا۔ تو پھر جلدی سے آپ لوگ 5K ویوز کمپلیٹ کیجئے، جو کہ میرے خیال سے کوئی زیادہ مشکل ٹارگیٹ نہیں ہے، آپ لوگ آسانی سے کمپلیٹ کر لیں گے اس کو۔ تو پھر آپ لوگ جو ہے ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تب تک میں آپ لوگوں کے لیے تیار کرتی ہوں ایپیسوڈ 20۔ تو ملتے ہیں ایپیسوڈ 20 کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔